السلام علیکم، میں ہوں عدنان احمد، ایسٹرولوجر، اور آج ہم بات کریں گے سیگٹیریس کے بارے میں. برج قوس. برج قوس کا نام سنتے ہی میرے دماغ میں جو ایک ون ورڈ میں اگر میں کہوں کہ سیگٹیریس کو ڈیفائن کیا جائے تو وہ ایڈونچرس. سیگٹیریس بڑے ہی ایڈونچرس لوگ ہوتے ہیں، بڑے ہی ان میں توانائی ہوتی ہے، جوش ہوتا ہے، جذباتی ہوتے ہیں، اور بڑے ہی ایڈونچر قسم کے ان میں لوگ ہوتے ہیں، اور بڑے ہر وقت جو ہے وہ ہلے گلے کو تیار لوگ ہوتے ہیں. بات کرتے ہیں فروری کے مہینے کی. فروری 2019، صحت اس وقت بہت اچھی ہے، تاہم 19-20 تاریخ کے بعد آپ کی صحت میں کچھ گراوٹ پیدا ہو رہی ہے. پہلے سے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنی صحت کے معاملے میں لاپرواہی نہ کریں، آپ مساج وغیرہ کر لیں، سحر کا مساج کریں، ٹانگوں کا مساج کریں، یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے. اس کے علاوہ ورزش وہ آپ کے لیے بہت اچھی ہے. آپ کی صحت کا سیارہ زہرہ 3 تاریخ کو آپ کے دولت کے گھر میں داخل ہوگا اور بقیہ مہینہ یہیں گزرے گا. اس کا مطلب اچھی صحت کا مطلب صرف جسمانی ہی نہیں بلکہ مالی صحت بھی ہے. برج جدی کیپریکون آپ کا دولت کا گھر ہے، جب یہ صحت کی موجودگی کو، صحت کے سیارے کی موجودگی یہ بھی ظاہر کر رہی ہے کہ آپ کو اپنی ریڑھ کی ہڈی پر توجہ دینی چاہیے، کمر اور گھٹنوں کا باقاعدہ مساج ہونا چاہیے، دانتوں کا خیال رکھنا. اس میں صحت کے معاملات جو ہے میں اس لیے زیادہ فوکس کر رہا ہوں کہ اس وقت جو ہے وہ پہلے سے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ احتیاطی تدابیر کر لیں، پڑھائی پہ فوکس کریں. طلبہ و طالبات اس مہینے کامیابیاں ملیں گی. سیلز اور مارکیٹنگ کے تعلق رکھنے والے لوگ، اساتذہ اور لکھنے والوں کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے. اس کے علاوہ لوگوں میں آپ کی مقبولیت بڑھ رہی ہے، ویسے ہی سیگٹیریس بڑے ہی لوگوں میں مشہور لوگ ہوتے ہیں، محفل کی جان سمجھے جاتے ہیں، تو اس مہینے بھی آپ کی مقبولیت میں اضافہ ہوگا. رومانوی امور بھی آپ کو میسر آئیں گے. اس کے علاوہ احتیاط سے بھی کام لیجئے، کوئی بھی اسکینڈل وغیرہ کی زد میں آپ آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ محبت کے سیارے کی موجودگی ظاہر کرتی ہے، چوتھے گھر میں آپ کے محبت کے سیارے کی موجودگی ظاہر کر رہی ہے کہ آپ کی سماجی مصروفیات کا گھر، محور آپ کا گھر ہوگا. موڈ کو اچھا رکھیے، گھر میں گھر والوں کے ساتھ اچھا وقت گزاریے، کیریئر بہترین ہے. صحت 20 تاریخ کے بعد، 19 تاریخ کے بعد ضرورت پڑے گی صحت کو توجہ کی. اس کے علاوہ باقی امور بہترین طریقے سے چل رہے ہیں. کھانے پینے میں احتیاط کیجئے، اور مثبت اثرات کے جہاں مل دن ہیں ان میں 8, 9, 10, 17, 18, 26, 27 یہ مثبت اثرات کے حامل دن ہیں. کوئی بھی کام شروع کرنا ہو تو اس ماہ شروع کر لیجئے اور ان تاریخ کو کیجئے، انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اس کے علاوہ سورہ کافرون اس کا ورد رکھیے، یہ آپ کے لیے بہترین ہے. تو سیگٹیریس جو آپ کو معلومات بتائے، جو آپ کو پریڈکشن بتائے، اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیے. اس کے علاوہ کمنٹ میں اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے. بہت بہت شکریہ. دوستو ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیے. شکریہ دوستو ویڈیو